नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि हमजा शहबाज की बरतरफी के मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट से क्या बहुत बड़ी और अहम खबर आई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अचानक कहां पहुंचे और उनकी किस शख्सियत से अहम तरीन मुलाकात हुई। एक शर्मनाक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है। एक इंतहाई अहम शख्सियत का इंटरव्यू किसके कहने पर गायब कर दिया गया और इमरान खान साहब ने आज की तारीख में एक ताजा तरीन इंटरव्यू के दौरान अपने कमरे में घुसने वाले जासूस और उस जासूस को भेजने वाली खुफिया एजेंसी के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ा धमाका कर दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको बताते हैं कि लंदन में मियां नवाज शरीफ के घर क्या अजीबो गरीब किस्म का तमाशा हुआ और वहां से किस किस्म की ताजा तरीन वीडियो लीक हुई जिसे बाद में डिलीट करवा दिया गया और इसी वीडियो को टीवी चैनल से भी हटवा दिया गया। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है, एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है क्योंकि इस खबर का ताल्लुक बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से है और इसी खबर और इसी वीडियो का ताल्लुक नए आर्मी चीफ की तकर्री से भी है। और जैसे ही ये वीडियो सामने आई, ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, लेकिन ये इतनी हसास नोयत की वीडियो थी और इतनी खतरनाक नोयत की वीडियो थी कि इस वीडियो को बाद में टीवी चैनल से गायब कर दिया गया। लेकिन हम आपको बताते हैं कि आखिर इस वीडियो में क्या इतनी हसास बात थी, ये वीडियो किस खुफिया मुलाकात के मुतल्लिक थी और इस वीडियो में आखिर ऐसा क्या था कि इस वीडियो को बिल आखिर टीवी चैनल से भी गायब करवा दिया गया। तो मामला यह है कि लंदन में मियां नवाज शरीफ की रिहाइशगाह पर एक इजलास हुआ जिसमें एक इंतहाई गैर मामूली और इंतहाई हैरान कुन किस्म का फैसला किया गया। यह फैसला पाक आर्मी के दो ताकतवर तरीन जनरल से जुड़ा हुआ था और फिर इसी हवाले से एक बड़ी हैरान कुन किस्म की वीडियो सामने आ गई जिस पर इतना बड़ा तूफान खड़ा हो गया कि नून लीग को घबरा कर यह वीडियो डिलीट करवाना पड़ गई। उसके बाद जो टीवी चैनल्स हैं उनको फोन किए गए और उनसे यह कहा गया कि खुदारा ये वीडियो अब मत चलाइएगा। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये वीडियो कितनी खतरनाक नोयत की थी और कितनी हसास नोयत की थी। अब ये जो वीडियो है ये दो ताकतवर तरीन जनरल्स के साथ जुड़ी हुई थी। इन जनरल्स में जनरल आसिम मुनीर शामिल हैं जो गुजरांवाला की कोर कमांड कर चुके हैं। इन्हीं जनरल्स में जनरल साहिर शमशाद मिर्जा भी शामिल हैं जो इससे पहले चीफ ऑफ जनरल स्टाफ रह चुके हैं और इस वक्त रावलपिंडी जैसी अहम तरीन कोर कमांड कर रहे हैं। इन्हीं जनरल्स में जनरल अजहर अब्बास भी शामिल हैं जो इस वक्त चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के ओहदे पर काम कर रहे हैं। इससे पहले रावलपिंडी जैसी कोर कमांड कर चुके हैं। इन्हीं जनरल्स में जनरल नोमान महमूद भी शामिल हैं जो इससे पहले पेशावर के कोर कमांडर रह चुके हैं और इन जनरल्स में मौजूदा पेशावर के कोर कमांडर और साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद भी शामिल हैं। अब ये जो वीडियो है ये इसलिए इंतहाई हसास और इंतहाई अहम थी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो मुद्दत मुलाजमत है ये 29 नवंबर 2022 को खत्म हो रही है और जो आखिरी कानून साजी की गई थी उसके तहत अगर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक और एक्सटेंशन मिलती भी है तो ये एक्सटेंशन 3 साल की नहीं हो सकती बल्कि ये एक्सटेंशन पौने 2 साल की होगी क्योंकि जो नई कानून साजी की गई थी उसके मुताबिक किसी भी आर्मी चीफ की उम्र की जो ज्यादा से ज्यादा हद है वो 64 साल मुकर्रर की गई थी। लेकिन अगर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा एक्सटेंशन नहीं लेते जैसे कि डीजी आईएसपीआर ने कहा था कि जनरल बाजवा अब मजीद एक्सटेंशन नहीं लेंगे तो फिर 30 नवंबर 2022 को एक नए आर्मी चीफ का तकर्रुर होगा और एक नए चेयरमैन ज्वाइंट चीफ स्टाफ कमेटी की तकर्री होगी। लेकिन इसी पूरी सूरत हाल में लंदन से
ایک بڑی خطرناک نوعیت کی اور ایک بڑی حساس نوعیت کی ویڈیو لیک ہو گئی، اور یہ ویڈیو این اس وقت لیک ہوئی جب اسلام آباد میں اقتدار کی راہداریوں میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق دو انتہائی اہم نوعیت کی اطلاعات گردش کرنے لگ گئیں۔ دو بہت بڑے تازہ ترین اور نئے دعوے کیے گئے، اور ان اطلاعات پر ایوانوں میں جو اسلام آباد کے اقتدار کے ایوان ہیں وہاں پر بڑی زوردار قسم کی ڈسکشن بھی ہو رہی ہے۔ اس میں جو پہلی اطلاع تھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جنرل باجوہ کے متعلق جو پہلا دعویٰ کیا گیا وہ یہ تھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو 1 سال کی ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ دعویٰ کیا گیا کہ قوانین میں ترمیم کر کے جنرل باجوہ کو 3 سال کی ایکسٹینشن بھی دی جا سکتی ہے، اور پھر ایک بہت بڑا دعویٰ یہ سامنے آیا کہ جنرل باجوہ اگر 29 نومبر 2022 کو ریٹائر بھی ہو گئے اس کے بعد انہیں چیف آف ڈیفنس سٹاف کا عہدہ دیا جا سکتا ہے، اور تینوں مسلح افواج کے جو حاضر سروس فوجی سربراہان ہوں گے وہ پھر چیف آف ڈیفنس سٹاف کے طور پر جنرل باجوہ کو رپورٹ کریں گے۔ لیکن اسی پوری صورتحال میں ایک بڑی حساس نوعیت کی ویڈیو سامنے آ گئی جسے بعد میں ڈیلیٹ کروانا پڑ گیا، اور ٹی وی چینلز کو فون کیے گئے کہ یہ ویڈیو کسی بھی صورت دوبارہ سے نہیں چلنی چاہیے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اس ویڈیو میں کچھ ایسے الفاظ استعمال کیے گئے تھے جو نون لیگ پر قیامت بن کر ٹوٹ پڑے۔ نون لیگ کے لیے یہ الفاظ ایک بہت بڑی مشکل لے کر آگے، اور یہ ایک ایسی ویڈیو ہے جو کہ ایک ٹی وی پروگرام کے لیے ریکارڈ کی گئی تھی۔ یہ ایک انتہائی اہم شخصیت کا انٹرویو تھا، اور یہ انٹرویو تھا وفاقی وزیر خرم دستگیر کا، کیونکہ خرم دستگیر سے ٹی وی اینکر نے ایک پیچیدہ نوعیت کا سوال کیا تھا، اور وہ سوال یہ تھا کہ کیا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ہی ایکسٹینشن دی جا رہی ہے یا نئے آرمی چیف کا تقرر ہوگا نومبر میں۔ اب اس انٹرویو میں خرم دستگیر نے یہ جواب دے دیا کہ نئے آرمی چیف کی تقرری کے لیے جو حکومت کی اتحادی جماعتیں ہیں، یعنی امپورٹڈ حکومت کی جو 14 جماعتیں ہیں، انہوں نے مشاورت شروع کر دی ہے، اور ستمبر میں نئے آرمی چیف کی تقرری کے لیے یہ جو مشاورت ہے یہ حتمی شکل اختیار کر جائے گی۔ لیکن اس کے بعد اچانک ایک مسٹیریس قسم کی سچویشن پیدا ہو گئی، ایک بڑی پراسرار قسم کی صورتحال پیدا ہو گئی، کیونکہ اس انٹرویو کو پھر روک دیا گیا، ہر جگہ سے اس انٹرویو کو اب ڈیلیٹ کروا دیا گیا ہے، اور اب ٹی وی چینلز پر بھی اس انٹرویو سے جڑی جو ویڈیو ہے اس کو مکمل طور پر سینسر کر دیا گیا ہے، اس کی کوئی وجہ بھی نہیں بتائی گئی۔ اسی وجہ سے اب اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کروانے پر بڑے اہم نوعیت کے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر الگ سے بھی ہے۔ یہ ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے اور آج کی تازہ ترین خبر ہے۔ اس خبر سے جڑی ایک ویڈیو بھی سامنے آ چکی ہے، اور یہ ویڈیو اب جو آپ کا مین سٹریم چینل ہیں، جو مین سٹریم میڈیا ہے، وہاں پر بھی ہیڈ لائن کے طور پر چل رہی ہے۔ اور یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب فوج کے اندر سے دو معاملات پر بڑا رد عمل آیا، یعنی فوج نے دو حساس معاملات پر بہت زیادہ ریئیکٹ کیا، اور پھر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو شہباز شریف کو دو پیغامات پہنچانے پڑے بہت اہم نوعیت کے۔ اب ان میں سے ایک پیغام یہ تھا جو کہ مریم نواز کے ایک فوٹو شوٹ کے متعلق تھا، یعنی جب شہباز شریف نے حلف اٹھایا تو ابھی شہباز شریف پرائم منسٹر ہاؤس نہیں پہنچے تھے، ان سے بھی پہلے مریم نواز پہنچ گئیں پرائم منسٹر ہاؤس۔ وہاں انہوں نے ایک طرح سے فوٹو شوٹ کروایا، ان کی ویڈیوز سامنے آئیں، اس پر آرمی کے اندر سے بھی رد عمل آیا، اور عوام نے بھی رد عمل دیا کہ مریم نواز تو نااہل بھی ہیں، سزا یافتہ بھی ہیں، تو وہ کس حیثیت میں وزیر اعظم ہاؤس میں فوٹو شوٹ کروا رہی ہیں۔ دوسرا پیغام جنرل باجوہ کا جو شہباز شریف کو دیا گیا وہ یہ تھا
کہ ایسی شخصیات جو کہ فوج مخالف رہی ہیں ان کو کابینہ میں شامل نہ کیا جائے اور مریم نواز دوبارہ سے پرائم منسٹر ہاؤس میں نظر نہیں آنی چاہیے۔ اب اسی پوری صورتحال میں جنرل باجوہ کی شہباز شریف سے آج کے دن میں تازہ ترین ایک 1 on 1 ملاقات ہوئی ہے۔ اس سے پہلے یہ ملاقات اپریل میں ہوئی تھی، یعنی اپریل کے بعد سے لے کر اب تک جنرل باجوہ اور شہباز شریف کی کوئی 1 on 1 ملاقات نہیں ہوئی تھی، لیکن آج کے دن میں آرمی چیف کی اور شہباز شریف کی ایک الگ سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس کی ویڈیو بھی ریلیز کی گئی ہے، لیکن جیسے ہی یہ ویڈیو ریلیز کی گئی، عمران خان صاحب نے اپنے کمرے میں گھسنے والے جاسوس کے متعلق سب سے بڑا انکشاف کر دیا۔ یہ آج کی سب سے بڑی دھماکہ خیز خبر ہے، کیونکہ خان صاحب نے پہلی مرتبہ اس ایجنسی کا نام بھی لے لیا، اس خفیہ ایجنسی کے متعلق بھی بتا دیا جس نے یہ جاسوس بھیجا تھا، اور اس جاسوس کو ایک ڈیوائس دی تھی کہ یہ خفیہ ڈیوائس عمران خان کے بیڈ روم میں لگانی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے DGISPR کو مخاطب کرتے ہوئے ایک خوفناک نوعیت کا واقعہ بھی سنا دیا۔ اب خان صاحب نے جو 3 نئے انکشافات کیے ہیں، ایک جاسوس کے متعلق، ڈیوائس کے متعلق، خفیہ ایجنسی کے متعلق، اور جو ایک واقعہ خان صاحب نے سنایا ہے آج کی تاریخ میں تازہ ترین انٹرویو کے دوران، اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو پہلا انکشاف تھا یہ براہ راست فوجی قیادت کے متعلق تھا۔ یہ انکشاف DGISPR جنرل بابر افتخار کے حوالے سے بھی بہت زیادہ اہمیت کا حامل تھا، کیونکہ عمران خان صاحب سے ایک انتہائی پیچیدہ نوعیت کا سوال پوچھ لیا گیا، اور وہ سوال یہ تھا کہ عسکری قیادت نے تو اب یہ کہہ دیا ہے کہ جو امریکی مراسلہ تھا وہ کسی قسم کی سازش نہیں تھی، اور ہمیں سازش کے کوئی ثبوت نہیں ملے۔ ہم نے تحقیقات کی تھی اور تحقیقات کے بعد یہ پتا چلا کہ یہ سازش نہیں تھی۔ تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اب اس پر عمران خان صاحب نے براہ راست DGISPR جنرل بابر افتخار کو جواب دیا، اور اشارتاً خان صاحب نے کہا کہ یہ ہوائی باتیں کرنا کہ کوئی سازش نہیں تھی، یہ انتہائی نامناسب بات ہے۔ پہلے آپ تحقیقات تو کریں، یعنی فوج پہلے تحقیقات کرے۔ میں پرائم منسٹر تھا، اگر فوج نے کوئی تحقیقات کی تھی تو فوج کو وہ تحقیقاتی رپورٹ مجھے پیش کرنی چاہیے تھی، اور مجھے بتانا چاہیے تھا کہ دیکھیں ہم نے یہ تحقیقات کی ہیں، لیکن اس تحقیقات کے نتیجے میں سازش ثابت نہیں ہوئی، لیکن ایسی کوئی تحقیقاتی رپورٹ میرے سامنے پیش نہیں کی گئی۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے ایک گندی اور شرمناک ویڈیو کے متعلق سب سے بڑا انکشاف کر دیا۔ یہ انتہائی حساس نوعیت کا انکشاف تھا۔ پہلی مرتبہ عمران خان صاحب نے اس موضوع پر بات کی، کیونکہ خان صاحب سے ایک بڑا ٹرکی قسم کا کویسچن کیا گیا تھا، ایک بڑا پیچیدہ نوعیت کا سوال کیا گیا تھا، اور عمران خان صاحب سے سوال یہ کیا گیا کہ کیا آپ کی ایک اتحادی جماعت کے ایک رکن اور آپ ہی کی جماعت کے ایک وزیر کو کسی گندی ویڈیو کے ذریعے، کسی شرمناک ویڈیو کے ذریعے بلیک میل کیا گیا؟ یعنی کوئی ایسی قوتیں تھیں جنہوں نے ویڈیوز کے ذریعے آپ کے لوگوں کو بلیک میل کیا؟ تو اس پر عمران خان صاحب نے سب سے بڑا دھماکہ کر دیا، اور ایک ایسا انکشاف کر دیا، ایک ایسا راز کھول دیا جو اس سے پہلے عمران خان صاحب نے کبھی نہیں کھولا تھا۔ اور اس قسم کا انکشاف عمران خان صاحب کی حکومت جب سے گئی ہے اس وقت سے لے کر اب تک خان صاحب نے یہ انکشاف نہیں کیا تھا، لیکن پہلی مرتبہ آج کے دن میں تازہ ترین انٹرویو میں خان صاحب نے یہ انکشاف کیا، اور خان صاحب نے اس گندی ویڈیو کے متعلق یہ بتایا کہ ہمارے ایک پارٹی رکن کو ڈیپ فیک ویڈیوز کے ذریعے بلیک میل کیا جا رہا ہے، یعنی جعلی طریقے سے اس کی ایک شرمناک ویڈیو بنائی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک وزیر بھی ہے، اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے گھر والوں کو ہم یہ شرمناک ویڈیوز بھجوا دیں گے، نامعلوم نمبر سے انہیں کالیں بھی آ رہی ہیں، اور ہمارے ایک اتحادی کو بھی کہا گیا ہے کہ آپ کے جو ویڈیوز ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں، اور ہم آپ کے بچوں سے یہ ویڈیو شیئر کر دیں گے۔ میں حیران ہوں کہ مشرف کے دور میں بھی اس قسم کے کام نہیں ہوئے۔ یہ عمران خان صاحب نے سب سے بڑا انکشاف کیا، لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے اپنے کمرے میں، اپنے بیڈ روم میں
घुसने वाले जासूस के मुतल्लिक एक खौफनाक वाकया पहली मर्तबा सुना दिया, एक एजेंसी का नाम भी ले लिया और यह भी बता दिया कि यह जासूस कौन था, किस खुफिया एजेंसी के लिए काम कर रहा था, कब उनके कमरे में इसने घुसने की कोशिश की थी और असल में इसको पकड़ा कैसे गया। ये एक बहुत ही हसास नोयत की खबर है, क्योंकि खान साहब से सवाल ये पूछा गया था कि वो कौन सी खुफिया एजेंसी है जिसने आपके कमरे में जासूस भेजा और इस जासूस को किस तारीख में भेजा गया था, क्या उस वक्त आप प्राइम मिनिस्टर थे जब से आपकी ये जासूसी हो रही थी। तो इस पर इमरान खान साहब ने एक नाकाबिले यकीन वाकया सुना दिया, सबसे हसास नोयत का इंकशाफ कर दिया। और इस इंकशाफ में इमरान खान साहब का कहना यह था कि एजेंसीज, बहुत गौर से ये अल्फाज सुने, खान साहब ने कहा कि एजेंसीज मेरे बेडरूम में एक डिवाइस रखवाना चाहती थी, एक चिप रखवाना चाहती थी। जब हमें यह पता चला और हमने इस मामले की तफ्तीश की तो फिर हमें यह आगाही मिली कि जब मैं वज़ीर आज़म था, जब मैं प्राइम मिनिस्टर था, उस वक्त से ये डिवाइस रखवाने की कोशिश की जा रही थी। यानी अभी मेरी वजारत उज़्मा नहीं गई थी, मेरी वजारत उज़्मा बिल्कुल ठीक चल रही थी, उस वक्त भी ये डिवाइस मेरे बेडरूम के अंदर रखवाने की कोशिश की गई। और ये जो मुलाजिम था, जो जासूस निकला, ये दूसरे मुलाजमीन को भी कह रहा था कि आप मेरी मदद करें कि इमरान खान के बेडरूम में मैंने ये जासूसी वाला आला लगाना है। लेकिन इसके बाद इमरान खान ने खुद को एक बराह रास्त धमकी मिलने के मुतालिक सबसे अहम नोयत का इंकशाफ कर दिया, सबसे खतरनाक नोयत का इंकशाफ कर दिया। और खान साहब ने यह इंकशाफ उस वक्त किया जब उनसे यह पूछा गया कि क्या आपको किसी कुव्वत की जानिब से यह धमकी भी मिली थी कि आपने अमेरिका से आने वाले मरासले को अगर पब्लिक किया, अगर आपने अवाम को यह मरासला दिखा दिया तो आप पर आर्टिकल 6 के तहत गद्दारी का हम मुकदमा बनाएंगे। तो इस पर खान साहब ने एक इंतहाई मानीखेज जवाब दिया। इमरान खान साहब का कहना था कि हाँ, ये धमकी दी गई थी, ये धमकी मुझे तो बराह रास्त नहीं दी गई, लेकिन इनडायरेक्ट हमारे साथियों को ये धमकी पहुंचाई गई थी। लेकिन इसके बाद खान साहब ने सबसे तबाहकुन किस्म का इंकशाफ कर दिया, जो मीडिया चैनल्स की सबसे बड़ी हेडलाइन बन गया और एक ऐसा इंकशाफ था जिसने सोशल मीडिया पर भी तहलका मचा दिया। और इस इंकशाफ में खान साहब से असल में यह सवाल पूछा गया था कि जो अमेरिका से मरासला आया था, क्या वो बराह रास्त आपके पास आया था या शाह महमूद कुरैशी जो वज़ीर खारजा थे उनके पास आया था, या इस मरासले को छुपा लिया गया था। अब इस पर इमरान खान साहब ने यह इंकशाफ किया कि यह मरासला मुझसे छुपाया गया था, यहां तक कि हमारे जो वज़ीर खारजा थे शाह महमूद कुरैशी, उनसे भी यह मरासला छुपाया गया। और फिर शाह महमूद कुरैशी को किसी और ने इतला दी कि आपकी हुकूमत गिराने के लिए एक मरासला आया हुआ है, क्या आपको मरासला मिला है। और फिर शाह महमूद कुरैशी ने कहीं से जाकर बड़ी मुश्किल से ये मरासला निकलवाया। ये एक बहुत बड़ा इंकशाफ था। लेकिन यहां पर खान साहब ने यह इंकशाफ भी किया कि अमेरिका ने जब पाकिस्तानी सफीर को कहा कि इमरान खान को हर सूरत में हटाना है वरना पाकिस्तान को नताइज भुगतना पड़ेंगे, तो अमेरिका को यह पता था कि ये पाकिस्तानी सफीर तो किसी प्राइम मिनिस्टर को नहीं हटा सकता, तो वो असल में किसी और को ये पैगाम दे रहे थे कि इमरान खान को हटा दो। बहरहाल अब बात करते हैं कि शहबाज शरीफ के बेटे हमजा शहबाज के मुतल्लिक क्या तबाहकुन खबर आई है सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि ये आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताज़ा तरीन खबर है। और ये खबर उस वक्त आई जब पीटीआई ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया था और जब इस केस की समाअत हुई तो जस्टिस एजाजुल एहसन के रिमार्क्स हमजा शहबाज के लिए तबाहकुन साबित हुए। पहले तो जस्टिस एजाजुल एहसन ने यह कहा कि आज के दिन में 4 बजे तक तो किसी सूरत इंतखाबी अमल नहीं हो सकता, और फिर उनका यह कहना था कि इस बात में बड़ा वजन है कि 17 जुलाई के जो ज़िमनी इंतखाबात हैं उसके बाद ही नए वज़ीर आला का इंतखाब हो, और ज़िमनी इंतखाब के बाद अदम एतमाद की तहरीक भी आ सकती है। 7 दिन का जो वक्त है ये किसी भी सूरत मुनासिब नहीं लगता। उसके बाद जस्टिस एजाजुल हक ने यह भी कहा
کہ اگر 25 ووٹرز نکال دیے جائیں، یعنی پی ٹی آئی کے جو 25 منحرف ارکان ہیں ان کو نکال دیا جائے، تو پھر موجودہ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز اپنے عہدے پر برقرار نہیں رہ سکتا، اور اگر کسی کے پاس 186 ووٹ نہ ہوں تو پھر وہ وزیر اعلیٰ کیسے برقرار رہ سکتا ہے؟ کیونکہ وزارت اعلیٰ برقرار رکھنے کے لیے 186 ووٹ درکار ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ حمزہ شہباز کے پاس اس وقت 186 ووٹ پورے نہیں ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔